السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمامی اہل وطن کو ہندوستان کی آزادی کا دن بہت بہت مبارک. آج ہم آزاد ہندوستان میں پرسکون ماحول میں سانس لے رہے ہیں. یقیناً یہ شہیدان وطن کی قربانیوں کا نتیجہ ہے. اور مدرسہ شاہ ضلع ملیخا جامع نظامیہ حافظ بابا نگر میں ہر سال الحمدللہ یوم آزادی کے ذریعے سے بچوں کے دلوں میں محبت وطن کی محبت کے پیغام کو اجاگر کیا جاتا ہے. اور مدرسہ شاہ ضلع کوئی محتاج تعارف نہیں ہے. تقریباً گزشتہ 2011 سے 13 سال سے مسلسل مدرسہ اپنی ترقی کی جانب رواں دواں ہیں. ہر سال کئی ایک حفاظ اکرام مدرسہ جامع نظامیہ مدرسہ شاہ ضلع سے جامع نظامیہ کے امتحان میں حفظ قرآن کی تکمیل کا امتحان پاس کرتے ہیں. اور بہت ہی اعلیٰ انداز میں عصری علوم کا بھی انتظام ہے. اور میں آخر میں اپنے تمام ہی احباب کی جانب سے مدرسے کے اسٹاف کی جانب سے اور اپنی خود کی طرف سے آپ تمام حضرات کو دل کی گہرائیوں سے یوم آزادی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار ہمارے اس ملک میں امن و سکون عطا فرما, غریب نواز کے ہندوستان میں سکون اور شانتی عطا فرما, مسلک اور مذہب کے اختلافات اور جھگڑوں کو دفع و دور فرما, حاسدین کے حسد سے ہماری حفاظت فرما, منافقین اور شیاطین کے شر سے ہماری حفاظت فرما. ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. رسول آل رسول کے وسیلے کرم سے پروردگار اس ملک میں امن اور سکون عطا فرما, بھائی چارگی عطا فرما, ہندو مسلم سکھ عیسائی میں اتحاد اور اتفاق عطا فرما. اس مدرسے شاہ ضلع کو بھی ترقی کی راہ پر گامزن فرما اور اس مدرسے کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما. ہمارے ملک ہندوستان میں امن اور سکون عطا فرما. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم محمد وعلیٰ آلہ وصحابہ اجمعین والحمد للہ رب العالمین. 23 سالہ تجربے کے بعد طلبہ و طالبات کے لیے ریاض اسلامک اسکول پیش کرتا ہے حفظ قرآن, ناظرہ قرآن, قاعدے کے علاوہ نرسری تا دسویں جماعت تک کی تعلیم کا بہترین نظم, بچوں کے لیے ہاسٹل کی سہولت, مستحق طلبہ کے لیے خصوصی رعایت, طلبہ و طالبات کے لیے علیحدہ کلاسز کے معقول نظم, خصوصی کمپیوٹر کلاسز, ہارڈ ویئر اینڈ سافٹ ویئر ٹریننگ, بچوں میں تحریر اور تقریری صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے ہفتہ واری پروگرام, قابل اور مشفق اساتذہ اکرام کی نگرانی میں بہترین تعلیم نظم. صبح 8 بجے تا شام 4:30 بجے داخلے جاری ہیں, اجلت کیجیے. ریاض اسلامک اسکول, اپوزٹ لین, نیو اسار پٹرول پمپ, وٹا پلی, حیدرآباد.